ییلی بند بایزی کڑان چھا بچہ داران کھڑا پت کچھ دارا کھڑا ییلی پھیک زی کڑان چھنا پت کچھ دارا کھڑا اس کا دارا ون ہر طرف لہو ہے بکھرا لال ہو گیا ہے پورا چمن ہر طرف لہو ہے بکھرا لال ہو گیا ہے پورا چمن کس نے اس کشمیر کو جنت کہا ہے ذرا وہ شخص مجھے دکھلاؤ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو تہ ساری زانانی بڈگام آئی بے بارن ذکیل کرنا یمس اکس ناو عمر بیس ناو اشفاق ون دوستو یہندین گرکن ہز کی ویڈیو کلپ سوشل میڈیاس پہ یعنی کہ ہم ہسا واریہ سیڈ فل تم چھ انسان گسان برداشت وچن کیونکہ یہ زانن تمے یہندس گھرس مز دون جوانن ہند جناز وت دوستو تھی وچی ویڈیو کلپ پان تھی وچی یہندس گھرس مز کیا حالت ون دوستو تھی وچی ویڈیو کلپ یعنی کہ ام بروٹ کن ہوں ہاتھ کھین کیونکہ یہ ہسا سیڈ فل ہسا دکھ تو درد ات مز یہ مگر وی کرو تھی یہ خطر ساری دعا تاکہ ان پروردگار عالم کر صبر جمیل کر عطا تھی یہ حالت ساری وچان کس حال گومت. دوستو یت ویڈیوس مز یوت دیو مے اجازت خدا حافظ.